أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. روح مدینے والی ہو بس جو سامنے ہے مدینہ, جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھتا کیا ہے, یہی تو کعبے کا کعبہ ہے, سوچتا کیا ہے جو سامنے ہے مدینہ, جو سامنے ہے مدینہ. اگر نہیں ہے گلوں میں پسینہ یا کا, اگر نہیں ہے گلوں میں پسینہ یا کا تو پھر بتا ہو کہ گلشن میں مہکتا کیا ہے, یہی تو کعبے کا کعبہ ہے, سوچتا کیا ہے جو سامنے مدینے والا. یا بنا دلال لگیاں نبھا جان دا مدینے والا, آمنا دلال لگیاں نبھا جان دا, سہارا جتا کوئی نہ ہوئے او نام گل دا جان دا, مدینے والا آمنا دلال. برکت حضور دیاں اللہ دے سونے نور دیاں, برکت حضور دیاں اللہ دے سونے نور دیاں, جتھے نہ کوئی دریدی گیا اوتھے سونا جا جان دا, مدینے والا یا بنا دلال. ایک گھڑی گھڑی اس واسطے نعرہ رسالت یا رسول اللہ کیوں کریدا ہے؟ قیامت والے دن اللہ فرمائے گا میرے محمد آ جائے سرکار نے, جس لیے اللہ بلائے گا تے نال اور کئی ہزار بندہ دوڑ پے گا کہ سانو ہرے بات پئی تے اللہ تعالی فرمان گے او تسی کدھر ہوئے, اور کرن گے یا اللہ چونکہ سانو بلایا, فرمایا میں تے اپنے محمد نو بلایا. واپس اچھا جی واپس جان لگن گے, اللہ فرمائے گا ہوں واپس نہ جائے, کھلو جاؤ اس نا دے پریکھے جائے, اس چنگے ہو بد ہو بھڑے ہو جنج دے بھی ہے وہ نال ہی سنے.